بہت اچھے لال آیا سن رہے ہیں اور کہتے پر ایک شعر سنے میرے دوستوں کہ قیامت پھری رکھی ہے میرے رب نے یہ سروس. امبانی کی بہت خوشی ہے کہ میں پھری کر کے بہت زیادہ نام کما رہا ہوں. یہ میرے حضرات شاعر کے تصورات دیکھے پران دل کہتے ہیں کہ کسی بھی کونے سے بھیجو سلام پہنچتا ہے نبی سے بات کرنے میں کوئی باور نہیں لگتا. کسی بھی کونے سے بھیجو سلام پہنچتا ہے نبی سے بات کرنے میں کوئی باور نہیں لگتا. ماشاء اللہ یہ دیکھیے تعاون چاہا جاتا ہے سبھی سے بات چیت دے دو. یہاں پہ گردنی چھائی ہے تھوڑی زندگی دے دو. بھلا کیوں پریشان ہو کے لوگوں صاحب جلسہ کرایہ آنے جانے کا لوگ یہ دے دو. دس کے آگے نوٹ نہیں ہے کیا ناظر کے ساتھ یہ سب دینا پڑ رہا ہے. اللہ کرے کہ انہیں اپنی سوچ سمجھ عطا فرمائے. آئیے ناظر پاک کے لیے کبھی نبی مشاعرہ کا حکم ہوا ہے. ایک بچہ عدنان محمد عدنان میں ان سے گزارش کر رہا ہوں تشریف لائیں ناظر پاک کے لیے.